پیارے مصطفیٰ سبحان اللہ، جھوم رحمت کی گھٹا سبحان اللہ، جھوم رحمت کی گھٹا سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، آئے پیارے مصطفیٰ سبحان اللہ، سرکاریاں مرحبا، سرکاریاں مرحبا، جو تیری محبت میں تیرے حبیب کی محبت میں دونوں ہاتھوں کو بلند کرے تو اسے مدینے پاک کی حاضری عطا فرمانا، سرکار کی آمد مرحبا، سرکار کی آمد مرحبا، میں اپنی آواز کو دھیمی کر رہا ہوں، میرے آقا کی قیامت کی آواز بلند ہوگی، آمد رسول اللہ اللہ، بولو اللہ اللہ، جشن آمد رسول اللہ اللہ، بی بی آمنہ کے پھول اللہ اللہ، سرکار کی آمد مرحبا، لجپال کی آمد مرحبا، بولو کر بولو مرحبا، پتہ لگ جائے چہرہ مصطفیٰ، پابندی نہیں ہے کسی پہ چہرہ مصطفیٰ، جب دکھایا گیا چھپ گئے تارے اور چاند شرما گیا، آمنہ دیکھ کے مسکرانے لگی اور ہم مریم بھی خوشیاں منانے لگی، آمنہ بھی سب سے یہ کہنے لگی کیا دعا ہو گئی قبول اللہ اللہ، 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 تڑیے لا اللہ، اے پرسر کلام مجھے یاد آ رہا ہے،